बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। मुगल आजम की सिलसिला वाले इस हिस्सा नंबर 4 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, अकबर ने फना के इस असूल की बाज़गश्त हिंदू के अद्वातिया में पाई। अकबर के बेटे जहांगीर ने एक बड़े हिंदू आलम से अद्वितीया की तालीम हासिल की। इस अजीम मुगल अकबर ने सूफियाना और वेदांता तर्ज फिक्र में काफी मुशाबत पाई। इस मुशाबत के बहस इसने हिंदुओं को भी अहले किताब तस्वर किया। इसका ख्याल था कि ये मुशाबत और हिंदुओं को अहले किताब मानने से मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान दूरी खत्म होगी और हिंदुओं को इस्लाम के करीब आने और इसे समझने और कबूल करने में आसानी होगी। हिंदुओं की असली किताबें तो गुम हो चुकी हैं, लेकिन रूहानियत का मज़िया इसके अहम निकात बाकी हैं। एक मदब्बर का ये महाराना दौर था। इसकी वजह से एक वसी और रंगारंग तनाज़र रखने वाले अवाम में इसे अपनी सुल्तनत की तामीर का सही जवाब मिल जाता। इसने राजपूत शहजादियों से शादी करके इसका मकसद हासिल किया। इन्हीं शहजादियों ने आगे आने वाले मुगल बादशाह को जन्म दिया। राजपूतों ने इसका सिला यूं दिया कि वो मुगलों के जवाल पजीर होने तक भी वफादारी के साथ इनके साथ निभाते रहे। सच तो यह है कि और इंसाफ के साथ इसकी वलादत भी की जा सकती है कि अकबर की हुकूमत मुगल राजपूत वकाफा की हुकूमत थी। इसके बेटे जहांगीर ने नूर जहां से शादी की, जो कि एक ईरानी निजात थी। इस तरह जहांगीर इस हुकूमत में ईरानी अंसर शामिल करने वाला पहला बादशाह था। अकबर के पोते शहनशाह शाहजहां ने हिंदुस्तानी फनून लतीफा, फन अमारत साजी और तहजीबी सखावत और ईरानी वस्त एशिया अनासर का एक मुकम्मल और बेहतरीन मरकब तैयार किया। अकबर सूफी इस्लाम का परवरदा था, जो कि आज भी एशिया पर अपना मुकम्मल असर नफूज रखता है। सूफियों ने शरीयत के मजहब का बुनियाद प्लेटफार्म माना, फिका के फर्ज मनसबी को बहरी मगज जाना। मजहब की रूहानियत तक पहुंचने के लिए इसे जहरी मगज से गुजरना जरूरी है। शरीयत के बगैर मजहब नहीं, लेकिन अपने रूहानी हुज्जम के बना पर मजहब ये करो दो मत करो जैसे तहखाना नाफरमानों का मजमुआ बन जाता है। जैसा कि कलेसियों में बेसरे मजमून संगत में दवैया नगमे गाए जाते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में चिश्तिया सिलसिला के अजीम सूफिया कराम ने जिक्र की महफिलों में मौसीकी को अपनाया, जिसकी वजह से हिंदुओं में हमदर्दाना जज्बात पैदा हुए। उन्होंने सूफिया अफकार इस ढंग से पेश करना शुरू किया कि हिंदू दिमाग फौरी तौर पर अपने आप को इसमें शामिल पाता। इस्लाम का यही वो रूहानी पहलू था जिसकी वजह से हिंदुस्तान के लाखों लोग इस्लाम के आगोश में रहमत में दाखिल हो गए। इस्लाम कबूल करने वालों में हर एक जात के लोग थे। इनमें ब्राह्मण भी थे, ताजर भी थे, किसान भी, फौजी भी और शूदर भी। मगरबी मुसलमान का ये नजरिया के सिर्फ दिल्लत समाज के लोगों ने ही इस्लाम कबूल किया, बिल्कुल गलत है। अक्सर ऐसा होता है कि भाई किसी सूफी की बरकत से मुसलमान हो जाता, दूसरा हिंदू मजहब बरकरार रखता। इस तरह खानदानों में फूट पड़ जाती। धीरे धीरे ऐसा ऐसा कई सदियों बाद इस्लाम हिंदुस्तान के एक बड़ा मजहब बन गया और आज भी इस इलाके का एक अहम और बड़ा मजहब है। अगर मिसाल के तौर पर लिया जाए तो हिंदुस्तान के अवाम का कबूल इस्लाम का अमल मिस्र और ईरान के लोगों के इस्लाम कबूल करने के तरीके से बिल्कुल जुदा करना रहा। अरबों ने इब्तिदा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़वानुल्लाह की असली शान वाले मजहब को देखकर इस्लाम कबूल किया। बनु अमैया इब्तिदाई दौर में ये मजहब मिस्र और फारस में तेजी से फैला और ये मजहब लिसानी, कानूनी और सकाफती लिहाज से अरबी कल्चर से शरबुर रहा था। मिस्र और ईरान में हुए इस्लाम के दाखिल होने की 500 सालों बाद इस्लाम बड़े सगीर हिंद में दाखिल हुआ। ये बुनियादी तौर पर रूहानियत के पहलू से लबरेज था। इसने कानूनी तौर पर दाखिला बहुत देर से हुआ। इस्लाम और हिंदू अज़म के दरमियान बामी अमल और दरअमल शुरू हुआ और इस दौरान ईरानी और वस्त एशिया कल्चर, हिंदुस्तानी तहजीब और तमद्दन पिघल कर घुल मिल गई। इसने एक नई जबान को जन्म दिया और एक नई तहजीब वजूद में आई, जैसे कि मशरकी अफ्रीका के सैल पर हुआ, जहां एक इंतहाई कीमती
زرخیز تہذیب نے جنم دیا، جو کہ افریقہ، عرب اور بنارس کے عناصر کو بھٹی میں تپ کر نکھارتا ہے۔ عظیم صوفیاء کرام وحدت الوجود اس تصور سے پیدا ہونے والے حضرات سے اچھی طرح واقف تھے، ورنہ یہ عقیدہ شراکت سے جا ملے اور توحید سے ٹکرانے کا اندیشہ رکھتا تھا، لیکن یعنی خالق اور مخلوق کو ایک ہی پلیٹ فارم پر لے آنے کی تجویز اس سے ظاہر ہوتی تھی، اور اسلام کی توحید پرست اصولوں میں ہرگز اس کے منظوری نہیں مل سکتی تھی۔ اسلام تو خالق کی اکائی اور ماورائے ادارک ہونے کا ہی قائل تھا۔ ان اعتراضات پر قابو پانے کے لیے اسلام کی کلاسیکی دور کی تاریخ کے دوران تصوف کی وضاحتیں پیش کی گئی۔ 10ویں صدی میں ہی الجنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے وحدت الشمارہ کے اصولوں کی تشکیل کی۔ قرآن کریم کی فصیح و ترجمانی کے مطابق شہادت ایک انتہائی طاقتور اصطلاح ہے۔ اس کے وقت جو مطالب سامنے آتے ہیں وہ ہیں دیکھنا، پہچاننا اور قربانی دینا۔ جب کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو سب سے پہلے شہادت یعنی گواہی دیتا ہے۔ جب کوئی اللہ کی راہ میں اپنی جان دے دیتا ہے تو وہ شہادت حاصل کرتا ہے۔ قرآن کی خوبصورت اور طاقتور ترین زبان کا اعجاز ہے کہ فکر و عمل وقت سے ٹھیک ہم آہنگ ہو جاتے ہیں۔ شہادت کے دو حصے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ تعالیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں۔ اس کا پہلا حصہ انسان کو دنیا کی کسی بھی معبود کی غلامی سے ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیتا ہے، اور اپنی ساری وفاداریاں صرف اور مکمل طور پر اس ایک اللہ کے سپرد کر دیتا ہے۔ اس کا دوسرا حصہ انسان کو اس بات کی آگاہی دیتا ہے کہ اسے اللہ کی ذات کا احساس اور تصور دل و دماغ کو دینے والے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جنہیں وحی کے ذریعے یہ تعلیم حاصل ہوئی۔ وحدت الشہادہ کے اصلاح یعنی تعلیم دیتی ہے کہ انسان معبود حقیقی وحدت کو مانتا ہے۔ تخلیق میں بظاہر جو اختلاف نظر وہ صرف ایک دھوکہ ہے، سراب ہے۔ ہر ایک تخلیق میں وہ نظر نہ آنے والی واحد ذات حقیقی موجود ہے۔ انسان ایمان تک عقیدہ اور تربیت کے ذریعے وحدت کی آگاہی حاصل کر سکتے ہیں۔ آگاہی اور ایک ہو جانا کے درمیان جو ظاہری فرق ہے، اسے سمجھنا بالکل بینی سے فیصلہ کن حد تک ضروری ہے، اس لیے کہ اسی فرق سے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ماورائے ادارک ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ خالق اور مخلوق ایک ہی سطح پر کبھی نہیں ہو سکتے۔ وحدت الوجود کا تصور کسی بھی آسمانی محبت کے لیے بے گناہ سمندر میں پھینک دیتا ہے، جس میں وہ غرق بھی ہو جاتا ہے۔ ایسے میں وحدت الشہادہ کا تصور زندگی بچانے والی کشتی بھیجتا ہے، جس کے ذریعے تیرنا یا جاننے والا بھی کنارے لگ جاتا ہے۔ وحدت الشہادہ کا یہ تصور صدیوں تک ایک آتش فشاں کی طرح خوابدار رہا، جبکہ وحدت الوجود کی تصور کو صوفیاء کرام نے اپنایا اور اس پر عمل کرتے رہے۔ اکبر کے دور میں بھی یہی صورتحال تھی۔ اکبر کے مذہبی پیش قدموں نے ہندوستان میں داعش وارانہ عمل کے ایک گروپ کو جنم دیا۔ بنیاد پرستوں کی یہ یقین ہو گیا کہ ایمان کی پاکیزگی اب خطرہ میں ہے، ایمان کا خالص نہیں رہ پائے گا۔ اکبر کے چند عمل جو علماء کی نظر میں قابل گردان زنی پائے وہ ہے اکبر سورج کی طلوع ہونے کے وقت بالکونی سے عوام کو درشن دیا کرتا۔ دراصل یہ ارانیہ کو طریقہ تھا، اپنے مریدوں کو دیے جانے والے تغمہ پر اللہ اکبر کندہ کرانا، یہاں تک کہ ہندو عورتوں کے ساتھ اس کی شادیاں بھی قابل گرفت ٹھہری۔ اکبر اس عمل کو علماء نے اپنے اسلامی نظریات کے مطابق ناقابل قبول پایا۔ بنیاد پرست علماء اور شہنشاہ کے عوامی عمل اور دراصل مناقشے نے نہ صرف ہندوستان کی تاریخ بلکہ آخر کار دنیا کی تاریخ کی صورتحال کا تعین کر دیا۔ ستم ظریفی تو یہ ہے کہ اس کی سب سے زیادہ مخالفت نقش بندی صوفی سلسلہ سے ہوئی۔ شہنشاہ اکبر کے زمانے میں اس سلسلہ کی جڑیں ہندوستان میں مضبوط ہوئی۔ نقش بندی سلسلہ کے خواجہ باقی باللہ کی ولادت سن 1563 میں کابل میں ہوئی۔ وہاں سے وہ لاہور آئے، پھر دلی کی جانب ہجرت کی۔ دربار میں جاری کردہ چند رسومات سے غیر مطمئن
ہو کر انہوں نے ایسے درباری عناصر سے ناطا جوڑا جو کہ اکبر کو تخت سے اتارنا چاہتے تھے۔ انہی ناراض درباریوں کی شرح پر اکبر کے بھائی مرزا حاکم نے 1581 میں لاہور پر حملہ کیا۔ یہ وہ اہم واقعہ تھا جس کے بعد یہ عظیم مغل شہنشاہ لاہور آیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس نے کشمیر، لاہور، سندھ، بلوچستان اور جنوبی افغانستان پر قبضہ کر دیا۔ اچھا، بات کر رہے تھے بلوچستان اور جنوبی افغانستان پر قبضہ کر لیا۔ 1630 میں خواجہ باقی باللہ کا انتقال ہو گیا۔ شیخ احمد سرہندی انہی کے مرید تھے جن کا انتہائی گہرا اثر اسلامی افکار پر پڑا۔ نہ صرف ہندو پاک میں بلکہ سارے عالم اسلام کو انہوں نے ہی متاثر کیا۔ تو دوستو اجازت دیں، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔